तेरे नाम से इब्तदा करके मैंने, तेरे नाम से इब्तदा करके मैंने खुदा जुल जलाल हमेशा लगाई है पार अपनी नैया। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, प्रोग्राम द ट्रुथ विद तारिक चौधरी में आपका मेज़बान तारिक सराज चौधरी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हमारा ये सच का सफ़र है और सच के इस सफ़र में हम जुस्तजू में रहते हैं, सच और हक़ की तलाश में निकलते हैं, सच की इस ईमान के साथ कि हम आप तक पूरा सच लेके आएंगे सारी सच्चाइयों के साथ। हमारी ये ख़्वाहिश, कोशिश और हमारा ये विज़न है कि हम आप तक पूरा सच लेके आएँ, दरोगोई से काम ना लें, क्योंकि जब हम कोई बात झूठ पर मबनी करते हैं तो फिर उसके लिए हमें हज़ीमत उठानी पड़ती है, नदामत और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। लेकिन जब आप सच बोलते हैं तो सच को आँच नहीं नाज़रीन, सच की हमेशा फतह होती है। फिर ना तो आपको शर्मिंदगी होती है, ना नदामत, और ना ही आपको किसी किस्म की ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ता है। हमारी अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानान से भी यही गुजारिश होती है कि वो जो भी बात करें हक़ और सच पर मबनी बात करें, ताकि उनकी वजह से ना उन्हें और ना हमें किसी किस्म की हज़ीमत, किसी किस्म की नदामत का सामना करना पड़े। हम हक़ और सच के फ़र्ज़ंद हैं और कलाम मुक़द्दस में भी ये मरकूम है कि बस तुम सच्चाई को जान जाओ तो सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। नाज़रीन, आज जो हमारे साथ मेहमान शख्सियत मौजूद है, कबल अज़ीं भी हमने गुज़श्ता हफ़्ते उनके साथ बातचीत की। एक इंतहाई कद्दावर शख्सियत हैं, मेहनत में, लगन में, दयानतदारी में, वफ़ादारी में उन्होंने अपना एक नाम पैदा कर रखा है। हर वक्त दुखी इंसानियत के लिए वो कोशा रहते हैं, खिदमत करने के लिए, लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करने के लिए वो अपने आप को हमेशा पेशे खिदमत रखते हैं। मेरी बुराद हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हमारे बहुत ही बड़े प्यारे भाई नसीम अख्तर माड़ा साहब हैं, और आपके साथ पहले भी ये महवे गुफ्तगू हो चुके हैं। आज हम इनके साथ एक और प्रोग्राम करेंगे जिसमें वो अपने चर्च के साथ जो उनकी खिदमात हैं उनके हवाले से बात करेंगे, जो उनकी वफ़ादारियाँ उन्होंने अपने चर्च के साथ हमेशा निभाई उन पर बात करेंगे, और वो आपके सामने एक टेस्टिमनी के तौर पर अपना पैगाम रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं कि कैसे वो हमेशा खुदा के साथ और अपने उन मोहसिनों के साथ जिनके साथ वो काम करते हैं, किस तरह से वफ़ादारी का उन्होंने अपना रिश्ता, ताल्लुक़ और वास्ता निभाया। जानेंगे हम भाई नसीम अख्तर माड़ा की ज़ुबानी। जी नसीम अख्तर भाई, एक बार फिर आपको खुश आमदीद अपने प्रोग्राम में, और आप हमारे नाज़रीन के साथ बात करें। बहुत शुक्रिया। खुदावंद के प्यारे जलाली खूबसूरत नाम में नसीम अख्तर माड़ा भाई की तरफ से देखने वालों को मोहब्बत भरा सलाम कबूल हो। मैंने अटर्नल लाइफ चर्च में जो खिदमात सर अंजाम दी वो मैंने पहले अपने एपिसोड में सिक्योरिटी की खिदमात के बारे में ज़िक्र किया था। ज़ेरे क़यादत चौधरी तारिक सराज साहब TTN के जो चेयरमैन हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज मेरा दूसरा एपिसोड है, वो वफ़ादारी के हवाले से है। वफ़ादारी होती क्या है? कलाम मुक़द्दस में लिखा है, जान देने तक वफ़ादार है तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज पहनाऊँगा। आमीन। और इसका आगाज़ मैं कलाम मुक़द्दस की आयत से शुरू करूँगा। वो यूँ है, मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो निजात पाएगा। मत्ती 24 बाब और उसकी 13 आयत में लिखा हुआ है। अटर्नल लाइफ चर्च में मैंने जो वफ़ादारियाँ निभाई हैं वो मैं अपने देखने वालों को सुनाना चाहता हूँ कि वफ़ादारी होती क्या है
اور اس پر عمل کرنا، حکم ماننا، اپنے آنر کی عزت کرنا، یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ پہلی بات یہ ہے کہ میں اپنی منسٹری اور خدا کے عظیم خادم سینئر پاسٹر انور فضل صاحب کے ساتھ منسلک رہا اور وفاداری سے، محبت سے، محنت سے، لگن سے کام کرتا رہا، سر جھکا کر۔ میں نے منسٹری میں کسی قسم کی کوئی کرپشن نہ کی ہے۔ کرپشن کرنے والے منسٹری میں کام کرنے والے کامیاب ہوئے ہیں۔ میں دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں، غور کیجئے گا، میں نے منسٹری میں کسی قسم کی کوئی کرپشن نہیں کی۔ کرپشن کرنے والے منسٹری میں کام کرنے والے کامیاب ہوئے ہیں۔ سسٹر ندا انور فضل صاحبہ کے والد محترم جناب فرانسس صاحب، جن کی ڈیتھ ہوئی، وہ خداوند میں سو گئے، ان کی بھی لازوال محبت کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ جب ان کی ڈیتھ ہوئی تو میں نے اپنی محبت کا اظہار، وفاداری اس طرح نبھائی کہ میں نے ان کو غسل دیا، مکمل تیاری کے ساتھ گورا قبرستان میں قبر میں اتارا۔ اسی طرح ہمارے پاسٹر صاحب تھے اٹرنل لائف چرچ کے پاسٹر سیمی صاحب، کلمہ چوک میں ان کا روڈ ایکسیڈنٹ ہوا، وہ بیچارے خداوند میں سو گئے، ان کی ڈیڈ باڈی کو بھی میں نے غسل دیا، باحکم جناب پاسٹر شوکت فضل صاحب۔ اس کے بعد ایف جی اے چرچ کے گارڈ ہمارے بھائی صادق، جنہوں نے بہت ساری خدمات کی ہیں، ایف جی اے چرچ کے ساتھ رہے، ان کو ہارٹ اٹیک ہوا، وہ خداوند میں سو گئے، ان کو بھی میں نے غسل دیا۔ یہ میرے 3 موضوعات ہیں۔ پہلا میں نے بتایا کہ میں نے سیکیورٹی کی خدمات کو اجاگر کیا۔ آج میرا دوسرا ہے ٹی ٹی این چینل پہ وفاداری کے حوالے سے۔ اس کے بعد میں تیسرا بیان کروں گا کہ جو اٹرنل لائف چرچ میں میرے ساتھ جو ناانصافیاں ہوئی ہیں وہ بھی میں بیان کروں گا۔ باجی ندا انور صاحبہ کے پھپھا جی، وہ بھی خداوند میں سو گئے، ان کی ڈیڈ باڈی عادل ہاسپٹل ڈیفینس میں پڑی تھی، مجھے کہا گیا کہ اس کو بھی آپ نے غسل دینا ہے، وہ بھی میں نے ان کو غسل دیا۔ اس کے بعد ہمارے پیارے بھائی سہیل ڈرائیور، جو سینئر پاسٹر انور فضل صاحب کے ڈرائیور ہیں، وہ ابھی بھی ہمارے ساتھ ہیں، پائی صاحب کے ساتھ ہیں، منسٹری کے ساتھ ہیں، ان کی بھی بہت خدمات ہیں۔ ان کے بھی والد صاحب منشا پرویز رانا صاحب خداوند میں سو گئے، ان کو بھی میں نے غسل دیا۔ پاسٹر منور فضل صاحب، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، وہ بھی خداوند میں سو گئے، ان کو بھی میں نے باحکم پاسٹر شوکت فضل، پاسٹر عمران فضل صاحب، پاسٹر رضوان فضل صاحب، ان کو بھی میں نے غسل دیا۔ پی جی اے چرچ کے بشپ ڈاکٹر ولیم جانسن صاحب، وہ بھی خداوند میں سو گئے، ان کو گورا قبرستان میں ان کی تدفین کروائی پروٹوکول کے ساتھ، باحکم جناب سائمن ڈبلیو جانسن صاحب۔ میرے قابل احترام میرے استاد محترم جناب پاسٹر ڈاکٹر پروفیسر پرنسپل پاسٹر جوید مشتاق صاحب، ان کے والد صاحب پاسٹر مشتاق صاحب خداوند میں سو گئے، ان کے بھی والد صاحب کو میں نے غسل دیا، باحکم جناب پاسٹر جوید مشتاق صاحب۔ اٹرنل لائف چرچ کے چند پاسٹرز اور چند ملازمین پاسٹر انور فضل صاحب کا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے چند پیسوں کی خاطر۔ میں آج بھی پاسٹر انور فضل صاحب کے ساتھ منسلک ہوں، یہ وفاداری سے کم نہیں۔ مجھے بھی لالچ دیا گیا کہ ہم آپ کو ڈبل تنخواہ دیں گے، ہمارے پاس آ جائیں، اس کی ریکارڈنگ، اس کا ثبوت بھی میں نے پیش کیا تھا، لیکن میں اس بندے کا نام نہیں لینا چاہتا، اس لیے کہ ہر ایک کا بندے کی اپنی عزت ہے۔ میرا کسی کی دل داری کرنا نہیں ہے، میں نے جو سچائی ہے وہ میں نے بیان
کرنی ہے. میں نے پیسوں کا لالچ نہ کیا ہے، نہ مجھے ضرورت تھی، اس لیے کہ سینئر پاسٹر انور فضل صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں. یہ ہماری محبت ہے، ہماری وفاداری ہے ان کے ساتھ، اور ان کا بھی پیار ہمارے ساتھ قائم دائم ہے. میں ان کا بھی تہہ دل سے شکر گزار ہوں. میں نے منسٹری کی خاطر صفائی ستھرائی کا بھی کام کیا. میں نے نہیں دیکھا میں نے اچھے کپڑے پہنے ہیں، یونیفارم پہنا ہے. میں نے منسٹری کے جو انتظامات ہوتے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اپنے کپڑوں کی، اپنے یونیفارم کی کوئی پرواہ نہیں کی، تاکہ لوگ آتے ہیں اچھے طریقے سے وہ بیٹھیں گراؤنڈ میں اور اپنی عبادت کریں، خداوند کی پاک حضوری میں ٹھہریں اور اپنی برکات کو لے کر جائیں. پاسٹر انور فضل صاحب کے والد صاحب جب ان کو فالج کا اٹیک ہوا، ان کو عادل ہاسپٹل لے کر گئے تو ہم بھی گئے، ہمارے ساتھ ہمارے بھائی جوید تھے. تو ظاہر ہے جب بندے کو فالج ہو جاتا ہے وہ سمجھے کہ مزدوری کی حالت میں آ جاتا ہے. تو میں نے ان کی بھی خدمت کی ہے. شارٹ بتانا چاہتا ہوں. میرے والد صاحب، اب غور طلب بات سننے والی ہے، ناظرین توجہ کیجیے گا. میرے والد صاحب فوت ہو گئے اتوار والے دن. ان کی ڈیڈ باڈی گھر پڑی تو میں اتوار کی عبادت میں سارے انتظامات کو دیکھنے کے لیے چلا گیا، کیونکہ میری ایک بہت بڑی ذمہ داری تھی. میرے والد صاحب جو خدا میں سو گئے، لیکن ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں پر آتے تھے. خدا نے مجھے ذمہ داری دی ہے کہ ان کے جان و مال کی جو حفاظت ہے وہ آپ نے کرنی ہے. محافظ ہمارا خدا ہی ہے، لیکن خدا اپنے بندوں سے کام لیتا ہے، وہ ذریعہ بذریعہ بناتا ہے. میں خداوند کا شکر گزار ہوں. ڈیڈ باڈی والد صاحب کی گھر پڑی ہے تو میں افسردہ تھا، پریشان تھا، پھر بھی میں نے اپنی جو ڈیوٹی تھی میں نے وہ سر انجام دی. جیسے میرے جوان لڑکے ٹیم آئی، میں نے ان کو بتایا، سمجھایا. انہوں نے بھی میرے ساتھ اظہار افسوس کیا کہ اب آپ ساتھ جی جائیں، ہم میٹنگ کروا کے آتے ہیں. میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ وفاداری سے کم نہیں ہے. میں نے آسان نہیں کیا کسی پہ، لیکن میری ایک ذمہ داری تھی. یہ وفاداری سے کم نہیں ہے. پاسٹر شوکت فضل صاحب کی ساسو ماں وہ بھی خداوند میں سو گئی. اسی روز میری بھی ساسو ماں خداوند میں سو گئی. اب دونوں کی پریشانی، لیکن میری ذمہ داری تھی کہ میں نے پاسٹر شوکت فضل صاحب کا ساتھ دیا، سارے انتظامات کو کیا. جب پاسٹر انور فضل صاحب آئے، ان کو پتہ چلا کہ نسیم بھائی کی بھی ساسو ماں خداوند میں سو گئی ہے، تو انہوں نے مجھے بولا کہ نسیم بھائی آپ جائیں، جا کے اپنے ادھر سارے کام جو کرنے والے ہیں وہ جا کے کریں. تو انہوں نے مجھے 20,000 روپیہ دیا. میں اس بات کا بھی ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. وہی 20,000 میں نے جا کے میری جو سسٹر ان لا تھی میں نے ان کو دے دیا کہ یہ پاسٹر انور فضل صاحب نے بھیجا ہے. دیکھیں 20,000 اگر میں 2-4,000 رکھ لیتا تو یہ ناانصافی ہے، بددیانتی ہے. لیکن جو انہوں نے دیا میں نے وہ جا کے ان کو دے دیا. انہوں نے بھی شکریہ ادا کیا. میرے والد محترم جو خداوند میں سو گئے، ان کی محنت مزدوری کی رقم سے میں نے اپنا گھر بنایا. جب ان کا ساتھ میرے ساتھ تھا تو میں پریشان نہیں تھا، کیونکہ جو بھی وہ کماتے تھے وہ مجھے لا کر دیتے تھے. گھر کا سارا سسٹم نظام چلاتے تھے، خوشحالی زندگی گزار رہے تھے. تو ان کی جو رقم تھی انہوں نے مجھے گھر دیا. گھر بنانے کے لیے انہوں نے مجھے پیسے دیے. 7 لاکھ روپیہ ان کا تھا اور 4 لاکھ روپیہ جو میری پہلی بیوی ہے جو خداوند میں سو گئی، ان کی بیمہ پالیسی کا مجھے 4 لاکھ روپیہ گورنمنٹ کی طرف سے، اسٹیٹ لائف تک کی طرف سے مجھے ملا تھا. اگر میں ریکویسٹ کروں اپنے پیارے بھائی طارق پیارا صاحب سے جو ہمارے ٹی ٹی این کے سینئر کیمرہ مین ہیں، وہ ذرا کلوز کر کے یہ دکھا دیں تاکہ ناظرین دیکھیں. یہ بات سچ پر مبنی ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں ناظرین، یہ بینک آف پنجاب کی یہ رسید میرے ہاتھ میں ہے، اور دوسری ایم سی بی بینک کی یہ رسید بھی میرے ہاتھ میں ہے. اور یہ جو چیک انہوں نے دیا تھا اسٹیٹ لائف انشورنس والوں نے،
یہ بھی چیک آپ دے سکتے ہیں, یہ تقریباً 4 لاکھ روپے کا ہے. 7 لاکھ روپے میرے والد صاحب کے اور 4 لاکھ یہ, تقریباً 11 لاکھ کی رقم جو مجھے ملی, میں نے اپنا گھر بنایا. اس بات کو بھی لوگوں نے غلط مطلب لیا کہ یہ منسٹری کے پیسے لگے ہیں. میں یہ کلیئر بتانا چاہتا ہوں کہ منسٹری کا نہ تو مجھے 1 روپیہ ملا ہے, نہ ہی مجھے انہوں نے 1 سیمنٹ کی بوری لے کے دی ہے, نہ اینٹیں لے کے دی ہیں. میں اپنے والدین کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے گھر دیا اور گھر بنانے کے لیے پیسے دیے. میں یہ چیلنج کے ساتھ بھی کہہ سکتا ہوں, مجھے کسی کا ڈر نہیں ہے, جو سچ ہے وہ میں بات کلیئر بتا رہا ہوں. ناظرین دیکھیے کہ یہ وفاداری سے کم نہیں ہے. چند پادری میرے گھر آئے افسوس کے لیے, انہوں نے دیکھا ماشاءاللہ گھر بہت اچھا بنا ہے, تو ان کے ذہن میں یہ آ گیا, انہوں نے جا کے بتایا کہ جی ماڑا بھائی تو ادھر پڑا ہے, کیا کما رہا ہے, کیا لے رہا ہے. میں آپ کو یہ کلیئر بتا دوں, میں نے نہ تو کوئی کرپشن کی ہے, نہ میں نے کسی سے ہدیہ لیا ہے, اور نہ مجھے ضرورت تھی. میں اپنی وفاداری کلیئر کر رہا ہوں آپ سب کے سامنے. اب جو بات میں آپ کو بتانے لگا ہوں, 2002 سے لے کر اب تک میرا گھر کمپلیٹ نہیں ہوا. کسی بھی نمائندے نے, کسی بھی پاسٹر نے دیکھنا تو میں ان کو اجازت دیتا ہوں, جب مرضی آئے میرا گھر دیکھ لیں. ابھی بھی میرا گھر کمپلیٹ نہیں ہے. میں اپنی محنت اور مزدوری سے گھر بنا رہا ہوں. کافی پریشانیاں آئی ہیں, کافی اموات میرے گھر میں ہوئی ہیں, لیکن خداوند کا شکر ہے کہ خداوند نے اب تک مجھے سنبھالے رکھا ہے. اب میں آپ کو ایک اور وفاداری کی بات بتانے لگا ہوں. میں پھر یہ کہتا ہوں کہ میرا کسی کا دل آزاری کرنے کا مقصد نہیں ہے, صرف بات یہ بتا رہا ہوں کہ جو وفاداری ہوتی ہے نا, کلام میں لکھا ہے کہ حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. ایک لڑکی, میں اس کا نام نہیں لوں گا کیونکہ میں بھی ماؤں بہنوں والا ہوں, ہر ایک کی اپنی عزت ہے, میں سب کا احترام کرتا ہوں, چھوٹے بڑے بزرگوں کا, بیٹیوں کو, ماؤں کا, بہنوں کا. اب میں یہ شارٹ بتاؤں گا کہ ایک لڑکی دوران میٹنگ وہ بھاگ گئی لڑکے کے ساتھ. جیسے میں نے اپنی ساری میٹنگ کلوز کی, سارے انتظامات کو کلیئر کر کے پاسٹر انور فضل صاحب کو جا کے سلوٹ کیا کہ سر آل اوکے. جب میں گھر آ رہا تھا تو FGA کے گارڈ ہیں ہمارے پیارے بھائی خیرہ غلام صاحب, آپ ان سے بھی تصدیق کر سکتے ہیں. انہوں نے مجھے بولا ماڑا بھائی میری بات سننے. میں جی سر. انہوں نے کہا یہ بہن ہے کافی دیر سے پریشان ہے, رو رہی ہے. میں نے کہا یہ رونے کی وجہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی اس کی جو بیٹی ہے نا وہ کہیں چلی گئی ہے. میں نے کہا باجی آپ پریشان نہ ہوں, یہ میرا آپ نمبر لکھ لیں, میں آپ کو لکھ دیتا ہوں, جب بھی کوئی کال آئے آپ کی بیٹی کی مجھے بتا دینا. پھر مجھے روح کی ہدایت نے گائیڈ کیا کہ بھائی آپ یہ غلط کر رہے ہیں, آپ اس خاتون کو لے کر پاسٹر انور فضل صاحب کے پاس لے کر جائیں. میں نے ایسا ہی کیا. اس خاتون کو, اس بہن کو میں لے کر پاسٹر انور فضل صاحب کے پاس لے کر گیا, ان کو بتایا کہ سر یہ واقعہ ہو گیا. انہوں نے سخت حکم جاری کیا, نسیم صاحب جہاں کہیں بھی لڑکی ہے یہ آپ کی ذمہ داری ہے, آپ نے لے کر آنی ہے. تو میں یہاں پہ اپنے پیارے بھائی جو TTN کے چیئرمین ہیں چودھری طارق سرا صاحب سے مخاطب کروں گا کہ چودھری صاحب دیکھیں کہ میں نے بڑی دلیری کے ساتھ, بڑی عقل مندی کے ساتھ خدا کے خادم کا حکم مانا گڈ, اور اس کو پورا کیا. رات 3 بجے مجھے کال آئی کہ یہ لڑکی فلاں جگہ پہ ہے, دروگا والا. میں نے اپنی موٹر سائیکل نکالی, اس میں میں نے 300-350 کا تیل ڈلوایا. اس وقت سستا تھا, لیکن میں نے یہ پرواہ نہیں کی. میری بیوی گھر میں بیمار تھی, میں نے کہا یہ مسئلہ میں جا رہا ہوں, آپ پریشان ہونا, میں آ رہا ہوں. جیسے میں نے لڑکی کے والدین کو ساتھ لیا, میں دروگے والا گیا. وہاں سے جا کے کافی لوگ وہاں پہ اکٹھے ہوئے. جب میں نے جا کے بات چیت کی, میں نے کہا جی میں لڑکی لینے آیا ہوں, لے کر جانا ہے. ایک بندہ کہتا ہے یہ نکاح ہوگا تو دیں گے. میں نے کہا زبان بند, نسیم اختر سیکیورٹی انچارج, مجھے حکم ہوا ہے منسٹری کی طرف سے بچی لے کر آنی ہے. اور سر خداوند کا شکر ہے, آمین, میں بیٹی کو لے کر آیا ہوں, آمین, لے کر آیا ہوں. پریز گاڈ.
बेटी को लाकर वालिदैन ने उन्होंने मेरा शुक्रिया अदा किया। फिर मैंने सुबह जाके पास्टर अनवर फजल साहब को ये सारी बात बताई, उन्होंने मेरा शुक्रिया अदा किया और उन्होंने मुझे नाम से भी नवाजा। मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और इसके अलावा वो भी हमारी बहनें हैं, खुदा सब पे रहम करे। तलाक याफ्ता जो औरतें या लड़कियाँ थीं, उनका भी जहेज़ का सामान मैं लेकर आया हूँ। ये हमारी वफादारी थी। मुलाजम होना, गरीब होना, ये छोटी बात नहीं है, वफादार होना बहुत बड़ी बात है। तो ये सारी वफादारी मैंने चौधरी साहब अपनी दौरान ड्यूटी सार अंजाम दी हैं। तो इसका मैं कलाम मुक़द्दस से मैंने शुरू किया है, अब कलाम मुक़द्दस से ही ख़त्म करूँगा। चंद ज़रूरी आयात कलाम मुक़द्दस में से मैं पढ़ूँगा जो मैंने बयान करनी है, नाज़रीन के लिए गौर तलब है, गौर से सुनिएगा। अगर हाकम तुझ पर कहर करे, अगर हाकम तुझ पर कहर करे तो अपनी जगह ना छोड़, क्योंकि बर्दाश्त बड़े बड़े गुनाहों को दबा देती है। वाज की किताब है, उसका 10वां बाब और उसकी 4थी आयत में है। और दूसरी आयत है, मेरे सब हम राज। ये बात, ये आयत नाज़रीन गौर से सुनिएगा और मैं तमाम खादमीन से भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि वो भी सुने। मेरे सब हम राज दोस्त मुझसे नफ़रत करते हैं और जिनसे मैं मोहब्बत करता था वो मेरे ख़िलाफ़ हो गए हैं। अय्यूब की किताब 19वां बाब और उसकी 19वीं आयत। अब तीसरी जो आयत है वो भी गौर तलब है, कलाम मुक़द्दस में मैं पढ़ रहा हूँ। मेरी रूह मेरी ज़िंदगी से बेजार है, मेरी रूह मेरी ज़िंदगी से बेजार है। मैं अपना शिकवा खूब दिल खोल कर करूँगा, मैं अपने दिल की तलखी में बोलूँगा। मैं खुदा से कहूँगा मुझे मुल्ज़म ना ठहरा, मुझे बता कि तू मुझसे क्यों झगड़ता है। अय्यूब 10 बाब उसकी पहली और दूसरी आयत। और अब आखिर में 4थी आयत ये है, क्योंकि मुसीबत मट्टी में से नहीं उगती, ना दुख ज़मीन में से निकलता है। अय्यूब 5 बाब उसकी 6ठी आयत। और इस बात को मैं अपनी वफादारी बयान कर चुका हूँ और मैं चौधरी तारक सराज साहब का, सीनियर कैमरामैन तारक प्यारा साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने अपना कीमती वक्त मुझे दिया और अपने यहाँ मुझे दावत दी। मैं तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, किसी शायर का शेर है कि तुम अपनी ही अदाओं पे ज़रा गौर करो, तुम अपनी ही अदाओं पे ज़रा गौर करो, हम अगर गिला भी करेंगे तो शिकायत होगी। यकीनन वफादारी एक ऐसा फल है जो हर दरख्त पर नहीं लगता। वफादारी एक ऐसा ज़र्फ़ है जो हर एक जी रूह को मुयस्सर नहीं आता। वफादारी एक ऐसा फेल है जो हर किसी के करने वाला नहीं। वफ़ा अगर किसी ने सीखनी है तो मसीह यस्सु से सीखें। वफ़ादारी अगर किसी ने सीखनी है तो इब्ने मरियम से सीखें। फेथफुलनेस अगर किसी ने सीखनी है तो इब्ने खुदा से सीखें। इससे ज़्यादा प्यार कोई नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दें। ये वफ़ादारी की इंतहा है। कलाम मुक़द्दस में मरकूम है कि हम अगर बेवफा हो भी जाएं तो भी वो वफ़ादार रहता है।
ये जो खूबसूरत मिसालें भाई नसीम अख्तर ने बयान की, बज़ाहिर ये एक प्रैक्टिस लगती है, एक फेल लगता है, एक अमल लगता है, लेकिन अगर सच पूछें तो जनाजे में सभी लोग शामिल हो जाते हैं, लेकिन किसी को गुस्ल देने का मतलब नाज़रीन आप यकीनन जानते होंगे कि उसके आखिरी सफ़र में आप उसका नंग देखते हैं, आप उसका जिस्म देखते हैं, वो जिस्म जो सारी उम्र बंदा लोगों से छुपा के रखता है। और ज़रा तसव्वुर करें कि ये इख्तियार कि कोई आपका नंग देखे, आम तौर पर आपका ख़ानदान का कोई बड़ा ख़ास शख्स होता है जिसके पास ये ज़िम्मेदारी या ये इख्तियार होता है। तो इसका मतलब ये है कि मोहब्बत, अखू और वफ़ा का एक ऐसा सरचश्मा नसीम अख्तर माड़ा की सूरत में आज हमारे साथ मौजूद है, जिसने अपनी मोहब्बत की लाजवाब दास्तानें आपके सामने पेश की, जिसने अपनी वफ़ा की बेशुमार मिसालें आपके साथ शेयर की, जिसने अपने अंदर की जितनी भी फेथफुलनेस थी अपने अदारे के साथ, अपने मोहसनों के साथ उन्होंने आप लोगों के गोश गुजार की, और वो आज भी उसी मोहब्बत से मुलब्बस है, आज भी उसी वफ़ादारी पे कायम है, और आज भी वो अपने मेहरबानों के साथ खड़ा है। इसीलिए उन्होंने अपनी गुफ्तगू का आगाज़ इस आयत से किया था कि जान देने तक वफ़ादार रह तो मैं तुझे ज़िंदगी का अताए दूँगा। यकीनन नाज़रीन, जब आप अपने आप के साथ वफ़ादार रहते हैं, जब आप अपनी कॉज के साथ वफ़ादार रहते हैं, जब आप अपने काम के साथ वफ़ादार रहते हैं, जब आप अपने मोहसनों के साथ वफ़ादार रहते हैं, जब आप उनके साथ वफ़ादार रहते हैं जिनके साथ आपको वफ़ादार रहने की ज़रूरत है, तो फिर यकीनन खुदा आपके लिए ज़िंदगी का ताज रखता है। भाई नसीम अख्तर, कोई पैगाम आप हमारे नाज़रीन के लिए देना चाहते हैं तो? जी सर, ज़रूर, बहुत शुक्रिया सर चौधरी तारक सरार साहब। मैंने जो वफ़ादारी के हवाले में आपको मैंने बताया है, तो चौधरी साहब मैंने तकरीबन 19 के करीब जो डेड बॉडी है ना, 19 के करीब उनको मैंने गुस्ल दिया है। ये मैंने आपको शॉर्ट बताया है, ये मैंने आपको 5-6 बताई हैं, लेकिन टोटल जो मैंने गुस्ल करवाए हैं ना तकरीबन 17 या 19 हैं। मैं ये समझता था खुदा ने ये भी मुझे समझने की खिदमत दी हुई है, तो खुदावंद का शुक्र है, तो खुदावंद सबको बरकत दे। वफ़ादारियाँ तो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन मैंने शॉर्ट बताई हैं, तो मैं सबका शुक्रगुज़ार हूँ, चौधरी तारक साहब का और TTN चैनल का तहे दिल से मशकूर हूँ। बहुत शुक्रिया, गॉड ब्लेस यू। कागा सब तन खाइयो, चुन चुन खाइयो मांस। वफ़ादारी की एक बहुत बड़ी मिसाल कि कागा सब तन खाइयो, चुन चुन खाइयो मांस, दो नैना मत खाइयो, मोहे पिया मिलन की आस। आपकी सारी मोहब्बत में, आप तमाम नाजरीन की कुर्बत और रफ़ाकत में आज का हमारा ये प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचता है। अगले प्रोग्राम में दोबारा आपसे मुलाकात होगी किसी और मोअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत के साथ। तब तक के लिए मुझे अपने मेज़बान तारक सराज चौधरी और मेरे कैमरामैन तारक प्यारा को इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।